बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफ राज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, एक बार फिर मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचाई जा रही है और फ्रांस में गुस्ताखाना खाकों के इशाअत के हवाले से पूरी मुस्लिम दुनिया मुस्तरब है। पाकिस्तान के अंदर भी आवाज़ एहतजाज बुलंद हो रही है और बाज कौमी असम्बली ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर करारदाद मंजूर भी कर ली है। अब मुसलमानों के पास करने के लिए है क्या लाहेअमल इख्तियार करना होगा कि हम एक स्ट्रॉन्ग मैसेज फ्रांस को दें। पूरी मुस्लिम दुनिया के अंदर फ्रांसीसी मसनूआत के अब बाइकाट भी चल रहा है और यही वजह है कि आज फ्रांसीसी सदर ने अरब दुनिया से कहा है कि खुदारा इस बाइकाट को ख़त्म करो। पाकिस्तान को इस सिलसिले में किन जिम्मेदारियों का मुजाहरा करना होगा, क्या लाहेअमल इख्तियार करना होगा, यह है आज का हमारा मौजू। और प्रोग्राम में जिक्र करेंगे बलूचिस्तान CPEC और CPEC से जुड़ी हुई चंद ऐसे हक़ाइक़ का कि जिसके ऊपर हमारा दुश्मन जो है वो एक बार फिर हमला आवर है। बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब, लेकिन इस मौजू को शुरू करने से पहले आज कौमी असम्बली में एक तो मैंने कहा कि एक मुत्तफ़िक़ा करारदाद मंजूर हुई। उलमा इकराम ने आज लाहौर के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अल्लामा ताहिर अशरफी साहब जो वज़ीर आज़म के मुशीर भी हैं मजहबी अमूर के हवाले से, उनकी गुफ्तगू का ज़रा मुलाज़ा करते हैं, फिर गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। हमारे नज़दीक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा हमें कोई अजीज़ नहीं है। आज फ्रांसीसी सफ़ीर को तलब किया और पाकिस्तान ने उसको इसके ऊपर जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो बताए हैं। हम दुनिया इस्लाम के साथ और आलमी दुनिया के साथ राब्ते में हैं और इंशाअल्लाह इज्तिमाई तौर पर जो इक़दामात उठाए जाएंगे वो सबको नजर आ जाएंगे। पाकिस्तान की हुकूमत इस मामले में सरे फरिश्त है। पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जो मौक़िफ़ पाकिस्तान की हुकूमत ने अपनाया है आलम इस्लाम में, आलम अरब में, उसको सराहा जा रहा है। आलमी मीडिया देखिए, इस्लामी मीडिया देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो मौक़िफ़ अपनाया हमें उस पर फ़ख्र है और हम अपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने सुरखरू होना चाहते हैं और इंशाअल्लाह सुरखरू होंगे। स्टेप बाय स्टेप है, हम जा रहे हैं आगे की तरफ। हम पूरी दुनिया इस्लाम से राब्ते में हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर कानून साजी हो। हम चाहते हैं कि OIC की सतह के ऊपर मुअस्सर अंदाज में इस पर आवाज़ बुलंद हो। हमारी जो जद्दोजहद है सबकी वो ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा से एक ऐसा कानून पास हो जिसमें तमाम आसमानी मज़ाहिब की, तमाम आसमानी कुतुब की, तमाम मुक़द्दस शख्सियात की जो तौहीन है इसको जुर्म करार दिया जाए ताकि ये सिलसिला मुस्तकिल बुनियादों पर ख़त्म हो। जी, और यह सब अक़वाम मुत्तहिदा और OIC से मुतालबा है कि तमाम आसमानी कुतुब और जितने भी मज़ाहिब हैं उनकी तौहीन जो है उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। कितना काबिल अमल ये मुतालबा है। और OIC की बार बार बात हो रही है। आज कौमी असम्बली ने भी जो करारदाद मंजूर की है 15 मार्च को इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ जो है दिन मनाने का ऐलान करे। OIC का जो रोल है इन हालात में किस तरीके से इफेक्टिव हो सकता है? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये अपनी नौइयत का पहला वाक़या है। मतलब ये इस बात को कम से कम लोगों को क्लियर करना चाहिए कि ये किसी अखबार के अंदर एक शख्स ने कार्टून नहीं छापा, ये किसी शख्स ने कोई किताब नहीं लिखी। ये बुनियादी तौर पर एक रियासत ने बहैसियत मजमूई और एक जमहूरी तौर पर इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव ने ख़ास तौर पे ये फैसला किया। तो ये एक जमहूरी प्रिंसिपल्स के तहत ये एक बहैसियत कौम फ्रांस का फैसला है। अच्छा, आप सिर्फ इस बात को जहन में लाएं कि ये शख्स, आप जहाँ बैठे हैं ये पेरिस है और आप सुबह घर से निकलते हैं अपने दफ्तर जाने के लिए और आपको बिल बोर्ड्स के ऊपर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौज़बिल्ला कार्टून नजर आ रहे हैं और आप एक मुसलमान हैं और आप गुजरते हुए वहाँ से अपने दफ्तर पहुँचते हैं, वापसी पे आते हैं तो वो कार्टून लिट हुए होते हैं और ये कैफियत है 3 दिन से। किस बुनियाद पे हुए हैं कि एक शख्स ने एक टीचर को कत्ल कर दिया सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि उसने वो कार्टून दिखाए टू शो द फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। एक कत्ल। पूरा अफ्रीका, इस यूरोप के इस मुल्क फ्रांस के हाथों मिलियंस लोगों कत्ल हुए। इस हद तक जुल्म बर्बरियत हुई थी कि डिगॉल जैसा बंदा वहां जाके लड़ने शुरू हो गया था और सार्त्रे निकल गया था और वहां जाके चला गया था, जो थोड़े से ज़हीन लोग थे। नेपोलियन का जो किरदार रहा है
مسلمانوں کے خلاف اور مصر کے اندر سب کو پتہ ہے. آج بھی فرانس کے اندر مسلمان جس تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں اس کی ایک بنیادی وجہ یہ نفرت ہے، اور اس خاص طور پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ ایسا ہے. ایک تو یہ ہے کہ یہ چھوٹا واقعہ نہیں، بحیثیت قوم بحیثیت ایک جمہوری نمائندہ ریجیکٹ. اس میں ایک تو پہلی بات ہے کہ ہم لوگوں کو ایک عموماً ہمارے یہاں تصور پایا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم حیثیت ڈٹرمن نہیں کرتے. سورہ توبہ کی میں آیت آپ کے سامنے پہلے سنا دوں کہ رسول اللہ کی میرے اور آپ کے نزدیک بحیثیت مسلمان ایمان کی کیا حیثیت ہے. کل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم، اے پیغمبر مسلمانوں سے کہہ دو اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں اور تمہارا خاندان، وَأَمْوَالٌ كَتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةً تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا، اور وہ مال و دولت جو تم نے کمایا ہے اور وہ کاروبار جس کے تم مندہ ہونے کا اندیشہ رکھتے ہو. اللہ نے کلیئر کر دیا. ایک تو یہ ہے کہ وہ مال جو تم کما چکے ہو اور جس کا فرانس سے ہماری تجارت بند ہو جائے گی، فرانس سے ہمارے جناب آرڈرز آنے بند ہو جائیں گے، یا ہمیں یورپی یونین کی پابندی لگا دی، اس کا بھی اللہ نے ذکر کر دیا. تخشون کسادہ و مساکن ترضونہا، اور وہ رہائشی مکان جو تمہیں پسند ہیں، جو تم نے شانزلیزے پہ لے کے رکھے ہوئے ہیں، جو تم نے ایون فیلڈ میں لے کے رکھے ہوئے ہیں، تم نے فلان جگہ لے کے رکھے ہیں. آگے اللہ کہتا ہے احب علیکم، تمہیں زیادہ اچھے لگتے ہیں، تمہیں زیادہ بہتر لگتے ہیں کس سے؟ من اللہ، اللہ سے، ورسولہ، اور رسول سے، وجہاد فی سبیلہ، اور جہاد اللہ کے راستے میں جہاد، جد و جہد سے. جہاں جہاد کا مطلب قتال نہیں، ظاہر بات ہے، جہاد ایک جد و جہد. جد و جہد. فتربصوا، انتظار کرو تم، حتی یاتی اللہ بامر اللہ، تاکہ اللہ کا فیصلہ تمہارے پر آ جائے. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ فاسق فسق میں اس کو شمار کرتا ہے. ایک تو قرآن کا واضح فیصلہ ہے. صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک کارٹون 2-3 دن ہو چکے آئے ہوئے ہیں، میرے آپ کے دوسروں کے ساروں کے دوست اس شہر کے اندر موجود تھے. ہمیں پتہ ہے کیا آ رہے ہیں. میرے باپ کو گالی دے اور مجھے پتا ہو کہ فلاں جگہ مستقل میرے باپ کے خلاف ایک کمپین چل رہی ہے، اگر تو میں اپنے باپ کے گالی کھانے کے اوپر چپ کر کے بیٹھ جاتا ہوں اور خاموش ہو جاتا ہوں اور بغیرت بن جاتا ہوں، تو پھر تو مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی چپ ہو جانا چاہیے، کیونکہ میں ہوں بغیرت. لیکن اگر آپ باپ کی گالی سنتے ہی فوراً ریئیکٹ کرتے ہیں، ماں کی گالی سنتے ہی، بیٹی کی گالی سنتے ہی، بیوی کی گالی سنتے ہی ریئیکٹ، اللہ نے سارے رشتے گر دیے نا. اگر آپ باپ کی گالی سن کے اور کہتے ہیں کہ نہیں باپ کی گالی سن لو کیونکہ میری کاروبار کا آرڈر ختم ہو جائے گا، تو پھر بھی آپ چلو معاف کیا. ماں کی گالی سن کے آپ سمجھتے ہو کہ یہ جو مال کمایا ہوا ہے، تو تب اللہ نے سارے رشتے گرنے کے بعد کہا کہ یہ 3 دن سے اس پاکستان میں، باقی کو چھوڑ دیں، ہمارے کسی روٹین میں فرق آیا. ہمارے جلسے ویسے ہوئے، ہمارے جلوس ویسے نکلے، ہم نے گالیاں ایک دوسرے کو اس طرح نہیں، ہم نے وہ سارا کام کیا زندگی کا. ہمارے کاروبار بھی کھلے رہے، ہماری دکانیں بھی کھلی رہیں، ہماری زندگی کے تمام معاملات چلتے رہے. سنا ذرا کیا ہوا ہے اسمبلی کے اندر، سنائے جی ذرا. سر یہ کوئی ووٹنگ سب کچھ ہوگا، سب کچھ ہوگا، صبر رکھیں آپ. خواجہ صاحب آپ نے فلور مانگا، آپ کو فلور دیا. اب برداشت، عدم. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. ووٹنگ ایسے تو نہیں ہوتی، ایسے تو نہیں ہوتی. آپ تھوڑا سا صبر کریں. آپ بات تو سن لیں نا. آپ کی بات تأمل سے سنی ہے، اگر بات سننے کا دوسرے کو بھی حوصلہ موقع نہیں دیں ہے، پلیز. اور دعوے جمہوریت کے کرتے ہیں، دعوے جمہوریت کے کرتے ہیں، بات سننے کی سخت ہی نہیں ہے. بات تو سنیں. جناب اسپیکر، آج میں آپ کے ایک سیکنڈ خاموش رہیں. دیکھیں خود بھی بات کریں، دوسرے کو بھی بات کرنے دیں. یہ تو پھر اس طرح نہیں ہوگا کہیں پہ بھی. آپ نے کہا
जी शाह साहब। जनाब स्पीकर, ये इतना संजीदा मसला है, हजूर की शान में गुस्ताखी हुई है, गुस्ताखाना खाके पेश किए गए हैं। इस पे पूरी दुनिया में, पूरी उम्मा में इस्तराब की कैफियत है, और आज इतना गैर संजीदा रवैया इस हसास मसले पे ऑपोजिशन का देखकर मुझे अफसोस हुआ कि ये एक ऐसा मुकद्दस मसले पर भी सियासत खेलना चाह रहे हैं। जहां गुस्ताखाना खाकों की बात हुई, मैं समझता हूं इस पर कोई इख्तलाफ राय नहीं है, पूरी कौम, पूरी उम्मा मुत्तफिक है। आइए इस पर हम हमारी ये दयानतदाराना कोशिश है कि फ्रांस में जो गुस्ताखी की गई वो काबिल कबूल नहीं है, उससे पूरी मुस्लिम उम्मा के जज्बात मजरूह हुए हैं, और ये इस्लामोफोबिया का जो एक ट्रेंड है, ये एक राइजिंग ट्रेंड है, और इस पर हमें तशवीश है। इसी को सामने रखते हुए आज मैं एक करारदाद आपके चेंबर में लेकर आया। जी औरिया साहब, लानत है इस रवैये को। ख्वाजा सफदर को गाली दी गई होती तो ख्वाजा आसिफ चुप रहता। मौलाना मुफ्ती महबूद को गाली दी होती तो मुफ्ती मौलाना फजल रहमान चुप रहता। मरियम नवाज को गाली दी होती तो एक एक बंदे ने उठ के बकवास करनी थी खड़े होकर, ये क्या हो गया। इमरान खान को गाली दी होती तब भी यही बात होती थी। शर्म आनी चाहिए इन लोगों को बातें करने की। एपीएस पे तुम लोग इकट्ठे हो जाते हो, तुम्हारे धरने गायब हो जाते हैं, तुम मिलिट्री कोर्ट्स बना लेते हो, तुम्हें रसूल की इज्जत एपीएस के बच्चों से भी कम नजर आती है। शर्म आनी चाहिए। नहीं, बाद में मुतफिका करारदाद मंजूर हो। मैं बात की बात नहीं कर रही, अलग अलग उस्मान साहब ये को बातें करने की, ये इस उम्मत का हाल है। इतनी बड़ी आयत मैं सूरह तौबा की आपके सामने पढ़ के बैठा हूं, और उसके बावजूद उनको गद्दारी के ताने याद आ रहे हैं और बातें याद आ रही हैं। ये तो कुरान की नसीहत के खिलाफ है ना आपका रवैया। ये तो ऐसे ही है कि जी मैं तो एक दफा मैंने गुस्ताखी कर ली थी, बाद में साथ हो गया। अल्लाह तो कहता है कि खबरदार आवाज बुलंद मत करो। हालत ये थी जिसे सूरह उसके अज़ाब की आयातें उतरी हैं कि ला तरफऊ अस्वातकुम फौका सौतिन नबी, सहाबा अपने कमरों में जाके अपने घरों में ऊंची आवाज से नहीं बोलते थे। इनको रसूल की हुर्मत के ऊपर करारदाद पेश हो रही है, इनको बोलने नहीं देंगे। कितनी ऊंची आवाज के बोलने नहीं देंगे तुम लोग, मतलब को बात है। और फिर कहते हैं हम इस कौम के लीडर हैं और इस कौम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, फिर कहते हैं जी वो क्यों नहीं करते, तुम क्या कर रहे हो। और दूसरी बात यह है कि पहले सबसे अहम बात कि सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, जिम्मेदारी मुस्लिम उम्मा में उन लोगों की है कि जो उन मुल्कों में रहते हैं। अच्छा, सबसे पहले जिम्मेदारी, क्योंकि जाहिर बात है वो उस मुल्क के शहरी हैं, उस मुल्क के बेनिफिट्स को एंजॉय करते हैं, उस मुल्क के वोटर हैं, उस मुल्क के पहली जिम्मेदारी। इसीलिए आज मैं वो बात फिर दोहराऊंगा, वो हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और फिर मैं एक और हदीस आपके सामने रखूंगा, और फिर मैं बताना चाहता हूं कि तुम्हारे साथ होना क्या वाला है जो यूरोप के रहने वाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अना बरीयुम मिन कुल्ले मुस्लिमिन, मैं हर उस शख्स से बरी हूं, यकीम बैन अज़हरिल मुशरिकीन, जो मुशरिकीन के दरमियान रियायत पसीर है। और मैं ये बात करते हुए पूरी उम्मत के सामने कहना चाहता हूं कि इसके अंदर मेरे दोनों दामाद भी शामिल हैं जो वहां रहते हैं। मैं उनको एक्सक्लूड नहीं कर रहा, ठीक है, वो भी उतने ही मुजरिम हैं जितने बाकी मुजरिम हैं। यकीम बैन बरी हूं, क़यामत के दिन उस शख्स का मेरे ऊपर कोई हक नहीं है, कोई हक नहीं है कि जो शख्स मुशरिकीन का। अब उसका नतीजा निकला, आप मुझे अंदाजा करें
درود شریف پڑھتے ہوئے آپ گھر سے نکلتے ہیں پیرس میں، بیلویل سے نکلتے ہیں، شانزلیزے سے نکلتے ہیں، اور سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سامنے کارٹون لگا ہوا ہے، آپ کی حیثیت کیا ہے اس جگہ رہنے کی؟ کیا کریں؟ کرنا کیا چاہیے؟ میری بات سنیں، نواز شریف کا گھر کے سامنے جلوس نکل سکتا ہے، ادھر نہیں نکلتا۔ عمران خان کے خلاف جلوس نکلتا ہے، ادھر نہیں نکلتا۔ ٹانگیں کانپتی ہیں۔ میں اٹھا کے لے کے آیا ہوں، 2,62,00,000 مسلمان ہیں یورپی ملکوں میں، کوئی پابندی نہیں ہے۔ ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ پشاور سے چلے اور کراچی تک موٹر وے پہ جائیں، کوئی راستہ نہیں روک سکتا۔ جس دن چارلی اوبیڈو کا معاملہ ہوا تھا اس دن پورا یورپ پیرس پہنچا تھا، تمہاری ٹانگیں ٹوٹی ہوئی ہیں وہاں پر جانے سے۔ اچھا یہاں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دیکھتے ہیں کہ کیا لاہ عمل کرنا چاہیے جو یورپ میں مسلمان بستے ہیں، ان کو کس طرح احتجاج کرنا چاہیے، بات کرتے ہیں بریک کے بعد۔ جی ناظرین، حرفراز میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ بریک پہ جانے سے پہلے ہم اس بات کر رہے تھے کہ جو یورپ میں مسلمان رہتے ہیں ان کی ذمہ داریاں آخر ہے کیا، وہ کس طریقے سے اس احتجاج کو ریکارڈ کر سکتے ہیں۔ جی اور یہ صاحب دیکھیں، مسلمانوں کی آبادی جو ہے یہ پورے دنیا کے ویسٹرن ورلڈ میں یہودیوں سے کم سے کم 5 یا 6 گنا زیادہ ہے۔ اچھا، اور مسلم پاپولیشن ایک ڈیموکریٹک کنٹری کے اندر بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جس وقت انہوں نے آپس اتحادی فورسز آئی ہیں تو انہوں نے پریشر ڈالا تھا ہولوکاسٹ کے خلاف گفتگو کرنا جرم ہے، 15 سال کی سزا ہے آسٹریا کے اندر، ان ساری چیزوں کے اندر، اور صرف یہ ڈسکس کرنا کہ ہولوکاسٹ نہیں ہوا تھا۔ یہ بالکل آسمان سے نہیں اترا تھا، وہاں کے لوگوں نے، رہنے والوں نے کہا تھا کہ نہیں۔ آپ اندازہ کریں کہ آج سے تقریباً 16 سال پہلے 9/11 ہو چکا ہوا تھا، تو کچھ لوگوں نے یہودیوں کی قبروں کے اوپر گند پھینکا تھا۔ تو بینجامن نیتنیاہو جو تھا اس نے ایک فقرہ بولا تھا کہ یورپ ابھی تک اینٹی سیمیٹزم کو بھولا نہیں، will teach you the lesson، ہم آپ کو سبق سکھا دیں گے اگر عباس نہ آئے۔ اتنا سا ملک اسرائیل، میں آپ کو بات بتاؤں، مسلم امہ نے ہوا بنا کے کھڑا کیا ہوا اسرائیل کو۔ 10 جہاز کھڑے ہو جائیں نا تو اسرائیل کی ناکہ بندی ہو جاتی ہے۔ کرے کون؟ بغیرتی ہے، صاف بولیں۔ اس افغانستان میں 48 ملک آئے تھے نا، کیا نتیجہ نکلا؟ پاؤں پڑ کے ایگریمنٹس ہو رہے ہیں۔ یہ حالت اس وقت یہ ہے کہ لاسٹ میں کل حکمت یار کا بھی انٹرویو سنے کیا صورتحال تھی، وہ کہتا آخری کوشش یہ ہو رہی ہے کہ انڈیا جو ہے کچھ نہ کچھ کر دے، طالبان کا لے آؤ، انڈیا کو بھی لے آؤ۔ اتنا سا ملک پوری دنیا کو بلیک میل کرتا ہے، اور آپ 1,60,00,000 کی پاپولیشن، 1 ارب 60 کروڑ کی پاپولیشن، میجر کنزیومرز آپ ہیں۔ پہلی بات تو یہ ان کو مستقل احتجاج کرنا چاہیے۔ عثمان صاحب، اینٹی وار، اینٹی ایبارشن، اکیلا بندہ میں نے دیکھا ہے، کتبہ لے کے کھڑا ہوتا ہے۔ تم کو رسول سے اتنی بھی محبت نہیں رہ گئی، اس کارٹون کے سامنے تم کھڑے ہو کے آنسو بہانا شروع کر دو یار، رونا شروع کر دو۔ تمہیں اس وقت ماتم یاد نہیں آتا؟ اس سے بڑی کربلا اور ہو سکتی ہے؟ نکلو وہاں پر، یہ ہے آزاداری کا وقت، یہ ہے فرانس میں آزاداری کا وقت، نکلو۔ 1400 سال کی آزاداری تو سب کرتے چلے آ رہے ہیں، وقت کی آزاداری ہوتی ہے، وقت کے یزید کو سجدہ کرتے ہو اور پرانے یزید کو ماتم کرتے ہو، اب نکلو۔ کعب بن اشرف کی کہانیاں سنا کے ہمیں کہتے ہو نکلو۔ ایک تو یہ ہے، دوسرا آتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی سب سے امپورٹنٹ اسٹریٹجی ہے، جس کے بارے میں دنیا متفق ہو گئی ہے کہ معاشی ناکہ بندی کرو۔ اور اس وقت کوئی بھی کرونا کے زیر اثر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا۔
चीखें निकल आई हैं। आज उसने सदर ने कहा है उसको कि खुदा के उस्मान लिए साहब, कोई प्रोडक्ट बिक नहीं सकती जिसकी अरबी के अंदर साथ उसका वो नाम लिखा हो। मेक दुबई बंद हो जाए आपके लिए, कतर बंद हो जाए आपके लिए, रियाद बंद हो जाए आपके लिए, सऊदी अरब बंद हो जाए आपके लिए, कुवैत बंद हो जाए आपके लिए, पाकिस्तान बंद हो जाए आपके लिए, मलेशिया बंद हो जाए आपके लिए, अब जाएंगे कहां? इतना सा मुल्क है फ्रांस, तो सिवाय उसके क्या नाम है शराब बनाने के और अंगूरों से उससे परफ्यूम किसने इस्तेमाल करने हैं? नहीं, चीजें उनकी जो बाकी हैं इलेक्ट्रॉनिक्स या वो ये चीजें हैं, तेल की कंपनियां भी हैं एक तो, मैं इस वक्त सिर्फ नाम लेना चाहता कि पाकिस्तान में जाकर उनको आग लगा देंगे। बाइकाट करो, बाइकाट करो, सबको पता है। और जिस तरह गवर्नमेंट लिस्ट जाया करे कि आज से इन चीजों को मंगवाने की एलसीबी नहीं खोली जाएगी। नहीं, तो अभी हम देखें सबसे ज्यादा इस वक्त तक इस्लामी दुनिया में तुर्की ने एक स्ट्रॉन्ग जो है मैसेज दिया है, अपना सफीर बुलाया, उसको को भेजा है। पाकिस्तान ने सिर्फ अब आते हैं उस तुर्की के उस मामले के अंदर। नईम बिन हम्माद एक हैं बिल्कुल 100 हिजरी के ज़माने के मुहद्दिस हैं। उन्होंने सिर्फ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीसें जमा की हैं जो आपने आखिर ज़मान के बारे में कही हैं, और आखिर ज़मान की हदीसें कुछ 2000 के करीब, वो कभी तर्जमा नहीं हुई थी क्योंकि हमारा तो सोचते नहीं है। मैंने उसकी 2 साल पहले किताबुल फितन के नाम से उनकी नाम की किताबुल फितन तर्जमा करवाई थी। ये जो सिनेरियो बन रहा है, हमने उस दिन अज़रबैजान के बारे में बात की थी और आर्मेनिया के बारे में बात की थी कि जहां एक दफ़ा जो टर्क्स निकलेंगे और लड़ाई शुरू होगी और सारा कुछ, ये जो पूरे का पूरा सिनेरियो बन रहा है उस्मान साहब, इसमें मुझे लगता ये है कि जो उस सारी अहादीस के इल्म से थोड़ी सी नॉलेज आया है कि जो रशिया है और ये जो है अपना टर्की है, ये एक ब्लॉक सा बनता जाएगा और इसकी एक लड़ाई शुरू हो जानी है किनके साथ? यूरोप के साथ। अच्छा, क्योंकि वो जो कुरान पाक की आयत है ना, लतजदन्ना वाली, कि तुम में से अगर कोई तुम्हारा साथ देंगे तो वो देंगे कालू नसारा जो अपने आप ईसाई कहलवाना पसंद करते हैं। और वो उस वक्त सिर्फ अब रूस के अंदर ऑर्थोडॉक्स चर्च वाले हैं, वो उस वक्त एक साथ, लेकिन एक अजीबो गरीब किस्म की शिकस्त है जो हदीस के अंदर आती है, जिसमें वैलुल अरब का है कि अरब की तबाही, जिसमें यह है कि अरब तबाह होंगे फिर उसके बाद जहाँ होंगे। इस कैफियत के अंदर आखिरी फिक्रा में सुना दूँ कि एक आपने फरमाया कुस्तुनतुनिया की फतह से पहले कि एक शोर मचेगा कि दज्जाल निकल आया, लेकिन दज्जाल नहीं आएगा, झूठी खबर होगी। अच्छा, तो मुसलमान जो है वहां से कूच करके यहाँ आ जाएंगे शाम की तरफ, जो वहां रह जाएंगे यूरोप में। रसूल अकरम ने कहा जो रोम में रह जाएंगे उस इलाकों में अरब, क्योंकि वहां सारे अरब हैं, मुसलमान पाकिस्तान थोड़े, उनमें से ना कोई मर्द जिंदा छोड़ा जाएगा, ना कोई औरत जिंदा छोड़ी जाएगी, और ना कोई बच्चा, सब कत्ल कर दिए जाएंगे। ये जो सिनेरियो बन रहा है, हमने उस दिन अज़रबैजान के बारे में बात की थी और आर्मेनिया के बारे में बात की थी कि जहां एक दफा जो टर्क्स निकलेंगे और लड़ाई शुरू होगी और सारा कुछ, ये जो पूरे का पूरा सिनेरियो बन रहा है उस्मान साहब, इसमें मुझे लगता ये है कि जो उस सारी अहादीस के इल्म से थोड़ी सी नॉलेज आया है कि जो रशिया है और ये जो है अपना टर्की है, ये एक ब्लॉक सा बनता जाएगा और इसकी एक लड़ाई शुरू हो जानी है किनके साथ? यूरोप के साथ। अच्छा, क्योंकि वो जो कुरान पाक की आयत है ना, लतजदन्ना वाली, कि तुम में से अगर कोई तुम्हारा साथ देंगे तो वो देंगे कालू नसारा जो अपने आप ईसाई कहलवाना पसंद करते हैं। और वो उस वक्त सिर्फ अब रूस के अंदर ऑर्थोडॉक्स चर्च वाले हैं, वो उस वक्त एक साथ, लेकिन एक अजीबो गरीब किस्म की शिकस्त है जो हदीस के अंदर आती है, जिसमें वैलुल अरब का है कि अरब की तबाही, जिसमें यह है कि अरब तबाह होंगे फिर उसके बाद जहाँ होंगे। इस कैफियत के अंदर आखिरी फिक्रा में सुना दूँ कि एक आपने फरमाया कुस्तुनतुनिया की फतह से पहले कि एक शोर मचेगा कि दज्जाल निकल आया, लेकिन दज्जाल नहीं आएगा, झूठी खबर होगी। अच्छा,
تو مسلمان جو ہیں وہاں سے کوچ کر کے یہاں آ جائیں گے شام کی طرف. جو وہاں رہ جائیں گے یورپ میں، رسول اکرم نے کہا جو روم میں رہ جائیں گے اس علاقوں میں عرب، کیونکہ وہاں سارے عرب ہیں، مسلمان پاکستان تھوڑے، ان میں سے نہ کوئی مرد زندہ چھوڑا جائے گا، نہ کوئی عورت زندہ چھوڑی جائے گی، اور نہ کوئی بچہ، سب قتل کر دیے جائیں گے. چلیں جی دیکھتے ہیں کیا کس رخ پہ یہ معاملات جاتے ہیں، اور جو احتجاج جو معاشی بائیکاٹ کی جو اپیل ہو رہی ہے اور اس میں مؤثر طریقے سے عمل درآمد بھی ہو رہا ہے اور یہ اتنا افیکٹو بھی ثابت ہو رہا ہے. اسی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آئیں گے اور بلوچستان کی صورتحال کا ذکر کریں گے. جی ناظرین، پروگرام میں خوش آمدید. ہمیں جوائن کیا ہے بلوچستان حکومت کے ترجمان جناب لیاقت شہوانی صاحب نے. جو کچھ بلوچستان کے اندر ہوا، کل جلسہ ہوا پی ڈی ایم کا، اس میں تقاریر بھی ہوئیں. آج ایک بلوچستان حکومت کے ترجمان لیاقت شہوانی صاحب نے بڑی بھرپور قسم کی پریس کانفرنس کی. سی پیک سے جڑے ہوئے چند نکات کا انہوں نے سامنے لایا، اٹھایا. ان کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں شو میں. اپنا شہوانی صاحب، جلسہ تو جیسا بھی ہوا اس کے اندر جو تقاریر پہ بھی اعتراضات ہوتے رہے، خاص طور پر اس خطے کی صورتحال. کل ایک الرٹ بھی جاری ہوا تھا کہ دہشت گردی ہو سکتی ہے، کل ہوا بھی، اور 5 قیمتی جانیں جو ہیں اس میں ضائع بھی ہوئیں. اس تمام تر صورتحال کے اندر جو پولیٹیکل قیادت ہے اس کی ذمہ داری کیسی سمجھتے ہیں آپ؟ دوسرا یہ بھی ذرا سا دیکھ لیجئے گا کہ اختر مینگل صاحب اب چونکہ اس طرف چلے گئے ہیں، اور اس زمانے کے اندر یہ سارا سی پیک چل رہا تھا، آپ تو ظاہر بات اس وقت اخبار میں بھی تھے اور سارا اس کو اسلام آباد سے کور بھی کرتے تھے. یہ اب جو نعرہ بازی ہو رہی ہے اور اس وقت جو رویہ تھا، ذرا اس کو ذرا دیکھیے گا ذرا سا، کیونکہ بلوچستان بہت سینسٹیو سی جگہ ہے اور پاکستان میں لوگوں کو بالکل نہیں پتا ہوتا. جی اوریہ مقبول جان صاحب، جیسا کہ آپ نے خود ذکر کیا، سردار اختر مینگل صاحب 10 جنوری 2016 کو انہوں نے اسلام آباد کے اسلام آباد ہوٹل میں اے پی سی کنڈکٹ کرایا، جس میں تمام لیڈرشپ موجود تھے. اس میں جرنلسٹ بھی تھے، انٹلیکچوئلز بھی تھے، اور سب نے مل کے اس بات پہ زبردست قسم کا اعتراض اٹھایا کہ پی ایم ایل این نے اتنا بڑا معاہدہ کیا ہے اور سی پیک کا جو ہارٹ ہے، جو دل ہے، وہ گوادر ہے. گوادر کے بغیر سی پیک کا تصور ہی نہیں ہے. اور پھر جو ویسٹرن کوریڈور ہے، جو یہ اصطلاح اس وقت کی اپوزیشن اختر مینگل صاحب تھے، اس میں عوامی نیشنل پارٹی تھی اور کافی جماعتی تھی، اور اس اصطلاح کو جو ہے احسن اقبال صاحب، سعد رفیق صاحب وہاں پر تشریف فرما تھے، کوئی ماننے کو تیار نہیں تھا، کوئی فائل دکھانے کو تیار نہیں تھا، فائل میں چھپا کیا ہے وہ بتانے کو تیار نہیں تھے. اور اس طرح اس کو کمپلیکس کر کے انہوں نے پیش کیا کہ کسی کو سمجھ نہیں آیا. اس پہ بڑا بھرپور احتجاج ہوا تھا. اس میں سلیم صافی صاحب بھی موجود تھے. انہوں نے بھی بڑا احتجاج کرتے ہوئے صافی صاحب نے کہا تھا کہ احسن اقبال صاحب جو ہے جھوٹ کہہ رہے ہیں، وہ ریکارڈ پہ ہے وہ ساری چیزیں. میں تو ایز اے وزٹر وہاں پہ موجود تھا. تو گزارش یہ ہے کہ 62 ارب ڈالرز کا ایک پورا پورٹ فولیو تھا. بلوچستان کو اس پہ کچھ نہیں ملا. 9% انہوں نے خود طے کیا تھا، حالانکہ وہ بھی بہت کم، نہ ہونے کے برابر تھا. اگین 5.5 بلین ڈالرز کے اسکیمات بنتے تھے، وہ بھی نہیں دیے. 1 ارب سے کم تر ہب میں ایک پاور پروجیکٹ ہے، وہ بھی نیشنل گریڈ میں کنیکٹ ہونا تھا. اس کا بھی ڈائریکٹ امپیکٹ فائدہ بلوچستان کو نہیں ملنا تھا. اور یہی وجہ ہے کل نواز شریف صاحب نے، مریم بی بی نے اپنے اسپیچز میں کسی ایک پروجیکٹ کا ذکر نہیں کیا، نہ سی پیک کا ذکر، نہ کسی پروجیکٹ کا ذکر، نہ موٹر وے کا ذکر، نہ روڈ کا ذکر، نہ کسی انفراسٹرکچر کا ذکر. ان کے پاس چونکہ کچھ دیا ہی نہیں تھا. بولتے کیا انہوں نے بڑا ٹیکنیکل انداز میں لاہوری سے اپنے ساتھ سلوگن ریز کرنے کے لیے ایک گروپ اپنے ساتھ وہ لائی تھی اور ان کے ساتھ وہ موجود تھے، اور وہ نعرے بازی کرتے رہے. اور پھر ایک جو جذباتی پچ ہے اس پہ جا کے اپنے پورے اس نے اسپیچ کو ڈیزائن کیا اور جذباتی تقاریر کیے. بھائی جذباتی تقاریر کے لیے بلوچستان کی لیڈرشپ ہے، ہم محروم رہے ہیں، ہم محروم ہیں، ہمارے مشکلات ہیں، ہمارے مسائل ہیں، ہمارے پینز ہمیں ملے ہیں. ہمارے بلوچستان کے اوریہ مقبول جان صاحب آپ سے زیادہ کون جانتا ہے جذباتی تقاریر کے ہمارے یہاں پر جو پولیٹیکل ورکرز ہیں. میں کاٹتا ہوں بات کی. میں لیاقت بھائی جب یہ کوئٹہ کے وکلاء والا واقعہ ہوا تھا، میں سارے دوست سے فاتح کرنے آیا تھا، تو وہاں ایک بڑی باتیں چل رہی تھی کہ جی یہ مسئلہ سارا یہ ہے کہ یہ اس لیے ہوا ہے کہ سی پیک کی وجہ سے حملہ ہوا ہے. تو بلوچستان کا بچہ کہتا تھا کہ اگر تو اورنج ٹرین خاران میں بنی ہوتی تو ہم جانے دیتے.
اگر تو یہ جو اتنا بڑا جو میٹرو ہے یہ کہیں کوئٹہ میں چلا ہوتا تو ہم جانے دیتے. تو یہ تو رویہ رہا ہے مستقل بلوچستان کے ساتھ. جی آواز چونکہ پراپر میں نہیں سن پا رہا آپ کا اور یہ مقبول جان صاحب, اگر آپ وہ ڈیپریویشن ہی کا ذکر کر رہے ہیں, دیکھیں 70 سالوں سے یہی تقاریر ہم نے کیے ہیں. ہمارے لوگ اب جذباتی تقاریر سے جو ہے فیڈ اپ ہو گئے ہیں. آج میرا نوجوان کہتا ہے مجھے روزگار دو, مجھے تقاریر نہیں سننا, مجھے نعرے بازی نہیں سننا, مجھے جاب دو, مجھے روڈ دو, مجھے آبنوشی کی اسکیمات دو. کوئٹہ میں واٹر لیول جو ہے 1400 فٹ تک نیچے ڈراپ ہو چکا ہے. کوئٹہ میں جو کیپیٹل ہے پینے کے پانی کے لالے پڑ گئے ہیں. اب ہم نے جا کے کوئٹہ کے مضافات میں برج عزیز ڈیم ہے, بابر کچ ڈیم ہے, 8 MGDs اس سے پانی جو ہے ریزروائر ہمیں ملے گا. ان اسکیمات پہ کام کر رہے ہیں. بلوچستان کی تاریخ کا پہلا ہائیڈرو الیکٹرک جنریٹنگ جو ڈیم ہے پروجیکٹ ہے نولانگ ڈیم, جس سے 5.5 میگا واٹ الیکٹریسٹی بھی جنریٹ ہوگا. 40,000 اسکوائر ایکڑ جو ہے اس کا کمانڈ ایریا ہے, اس پہ ہم کام کرنے جا رہے ہیں. بولان ڈیم بلوچستان کی تاریخ کا ون آف دی لارجسٹ ڈیمز. ہمارے جو بلوچستان کے ٹوٹل جو ایریگیشن ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہے, آپ خود جانتے ہیں, بارانی پانی پہ. بارانی پانی جو ہے 13 ملین ایکڑ جو ہے سالانہ وہ ہمیں ملتا ہے, جو سیلاب میں ضائع ہو جاتی ہے. اس میں صرف 4.85 ملین ایکڑ پانی ہم ریزروائر وہ سٹور کرتے ہیں, باقی ضائع ہو جاتی ہے. میں عرض کروں یہ دونوں سکیمیں, میں ایم ڈی واسطہ تھا, بابر کچ ڈیم کی سکیم اور برج عزیز ڈیم کی سکیم 1997 میں بنا کے آیا تھا. 97 سے لے کے اب تک کتنا عرصہ گزر گیا ہے. آپ دیکھیں نا کوئی 20-25 سال تو گزر گئے. جی ہاں. اور ان کے اسکیمات کیا تھے, ان کا اسکیم اب سن لیں. کوئٹہ کے واٹر ٹیبل کو بڑھانے کا اب سنیں, سی پیک کے تحت گزشتہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نے کہ پٹ فیڈر سے کوئٹہ کو ہم وہاں سے پانی فراہم کریں گے اور واٹر ٹیبل بڑھے گا, اور اس کے علاوہ لوگوں کو پینے کے پانی دیں گے. یعنی کوئی 6000 جو ہائٹ دیکھے کوئٹہ کا 6000 وہ 300 فیٹ جو ہے نیچے ہے, وہاں سے 9 پمپنگ سٹیشن کے ذریعے انہوں نے پانی لانا تھا. یہ تھا بھائی پروجیکٹ, انفیزیبل پروجیکٹ. یعنی غیر سنجیدگی کی انتہا دیکھیں, اس کو ہم نے ڈراپ کر کے پراپر یہاں پر ہم ڈیمز بنا رہے ہیں. کوئٹہ کو ہم نے پانی سپلائی کرنا ہے, بلوچستان کو ہم نے پانی دینا ہے. ہم 27 جو ہے ہمارے چھوٹے ڈیمز ہیں, بڑے دیگر ڈیمز میں 8.2 ملین ایکڑ پانی ریزروائر جو ہے ہم نے اس کو بچانا ہے, اس کو سٹور کرنا ہے. اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. بلوچستان کی تاریخ کا پہلا کینسر ہاسپٹل, یہاں جس کو بھی کینسر ہوا وہ پیشنٹ یا لاہور جانے پہ مجبور یا کراچی. کوئٹہ میں علاج ہی نہیں, کوئٹہ میں یہ ہاسپٹل بنا رہے. کوئٹہ کراچی شاہراہ آپ خود جانتے ہیں, خونی شاہراہ, ایکسیڈنٹ سے ہائے روز ہمارے لوگوں کی قیمتی جانیں ضائع ہوتی ہیں. کسی نے اس پہ بات نہیں کیا, کسی نے اس کو نہ اپریشیٹ کیا, اور نہ کل اسپیچز میں کسی نے اس پہ بات کیا. لوگ مرتے ہیں, مرنے دو. ان کو جذباتی تقاریر کرنے ہیں, لوگوں کو پرووک کرنا ہے, مشتعل کرنا ہے. اس پہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہم نے ٹیک اپ کیا, احتجاج کیا, ریکویسٹ کیا, التجا کیا, استدعا کیا. جام کمال صاحب نے یہ پروجیکٹ ہم لائے فیزیبلٹی اسٹڈی پہ. اب جو ہے کام اس کا آغاز ہو رہا ہے. چلیں جی, بہت اچھی بات ہے. اگر اپوزیشن نے کچھ نہیں کیا, انہوں نے اس کارناموں کو نہیں گنوایا, تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے, آپ یہ کر گزریں, اور امید ہے کہ آپ اپنے دور کے اندر یہ تمام منصوبے مکمل کریں گے. اسی نوٹ کے ساتھ آپ کا بھی شکریہ, اور پروگرام کا وقت بھی ختم ہوتا ہے. کل انشاءاللہ نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.